ایلیہ نامی ایک باغبان تھا، اس کے باغ میں یوحنا نامی چرواہے کی بکریاں بے خبری کی وجہ سے گھس آئیں اور باغ کو خراب کر گئی۔ یہ مقدمہ حضرت داؤد علیہ السلام کے سامنے پیش ہوا۔ آپ علیہ السلام نے باغ والے کے نقصان میں یوحنا کی بکریاں ایلیہ کو دلوا دی۔ چونکہ نقصان کی قیمت بکریوں کی قیمت کے برابر تھی، اس لیے بطور ضمان بکریاں ایلیہ کو دلوا دی۔ بعض مفسرین نے باغ کے بجائے کیت کا ذکر کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ کیتی انگور کی تھی جس سے خوشے لٹک رہے تھے۔ ابن کثیر۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ فیصلہ سن کر بکری والے اپنی بکریاں دے کر صرف کتوں کو لے کر واپس جا رہے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ تمہارا قصہ کیا ہوا۔ انہوں نے خبر دی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اگر اس جگہ ہوتا تو اس طرح فیصلہ نہ کرتا۔ ابن کثیر۔ جب اس کی اطلاع حضرت داؤد علیہ السلام کو ملی تو انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بلا کر پوچھا کہ اگر یہ معاملہ تمہارے سپرد کیا جائے تو تم اس میں کیا فیصلہ کرو گے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے عرض کیا کہ میں باغبان کو بکریاں دے دوں گا کہ وہ ان بکریوں کے دودھ سے فائدہ اٹھائے اور ان سے بچے حاصل کرے، اور یوحنا کو حکم دوں گا کہ وہ باغ کی ابیاری کرے۔ جب باغ اپنی اصلی حالت پر آ جائے تو وہ باغ یا کھیت اصل مالک کو لٹا کر اپنی بکریاں اس سے حاصل کر لے۔ اس پر حضرت داؤد علیہ السلام نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا فیصلہ نافذ کر دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ایک شرعی فیصلہ کیا تھا اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے صلح کا طریقہ اختیار کیا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ۔ پھر ہم نے فیصلہ کی آسان شکل سلیمان علیہ السلام کو سمجھا دی اور دونوں ہی فیصلہ کی صلاحیت اور علم عطا کیا تھا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔